جنرل سلامی دے گی، جنرل سلام، سلام گاڈ، نیچے فنگ کرے گی گاڈ، قومی نعرہ پکارے گی پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، گاڈ کھڑے ہیں اور اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں، دہشت گردی کی آزمائش سے یا اللہ سلامتی کے ساتھ گزار دے، آمین. ہر مقام پر، ہر میدان میں اپنا کرم، اپنا فضل، اپنی رحمت ان کے شامل حال کرنا.